ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੋਵੇ ਬਸ ਮੈਂ ਵੈਸੇ ਹੀ ਮਤਲਬ ਕਿ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਮੁਕੱਦਮ منشی بھائی بھی ہیں جی سبیل ماشاء اللہ بڑی اسپیشل چل رہی ہے صبح بھی صبح کی چل رہی ہے واہ واہ بڑی ڈیوٹی پیلے پیلے جی کرائیں جی سکر کولا اور مراٹھی جی بہت اسپیشل ٹیسٹ ہے سبحان اللہ ہاں جی یہ منشی بابا ہے السلام علیکم جی ਧਿਆਨ ਰੱਖੀ ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਬਾਹਰ